بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو دانت یا داڑھ میں درد ہو تو اس کے لیے آپ نے کون سی دعا پڑھ کے دم کرنا ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو سٹارٹ کرتے ہیں آج کا لیسن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آیت جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں سورہ ملک کی آیت ہے. جس دانت یا داڑھ میں درد ہو اس کو انگلی سے دبا کر یہ آیت 7 مرتبہ پڑھیں, انشاءاللہ درد ختم ہو جائے گا. کیا ہے آیت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون. پھر پڑھ لیں. هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. پھر ایک بار پڑھ لیں. هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. صدق الله العظيم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کر